بسم الله الرحمن الرحيم. تمنا کر اللہ مرزقنا شہادہ. وہ ایک شہید جس کی میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, عجیب شہید ہے, آپ نے اس کا نام سنا ہوگا جوانوں نے شاید, اسی دور کا شہید ہے. بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے روزے کو بچانے کے لیے اس نے اپنی جان دی. جوان ہے, 28 سال کا, 26-28 سال کا جوان ہے, شہید. جب وہ جاتا ہے تو اس کے گھر والے اس کو جانے نہیں دیتے, ماں اس پر جاتا ہے واپس آ جاتا ہے, ماں راضی نہیں ہوتی. نام کیا اس کا؟ نام اس کا محسن ہے. وہ اپنی ماں سے کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کہ آپ نے میرا نام محسن کیوں رکھا تھا؟ آپ نے میرا نام مجھے جانے تھے. میں کل بھی اس کی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جو اس کی حرم مشہد کی ویڈیو تھی, جس میں وہ اپنے چھوٹے سے بچے کے ساتھ, اس کی زوجہ, اس کی وائف نے اسے پوچھا کہ تم نے کیا دعا مانگی؟ اللہ اکبر, کہتا ہے خوب رہنے دو, میں نے جو دعا مانگی. کہتا ہے نہیں, تم نے کیا دعا مانگی؟ کہتا ہے نہیں پوچھو, رہنے دو. کہتا ہے کچھ تو بتاؤ, تم نے کیا مانگا ہے امام سے؟ کہا جو میں نے مانگا ہے اس کا پہلا لفظ شین ہے, کہا دوسرا لفظ ہے, شہادت. جس سیدہ وہ سختیاں برداشت کر کر, ان کے ماننے والے. کہا میں نے اپنی ماں سے بولا آپ مجھے کیوں نہیں اجازت دے رہی, آپ نے میرا نام محسن کیوں رکھا تھا؟ مگر وہ محسن کی وجہ سے نہیں رکھا تھا جو در و دیوار کے درمیان میں آ گیا تھا اور پھر اسے اجازت دی, اور پھر وہ گیا اور کیا شان سے شہید ہوا, اور کیا شان سے اس کا جنازہ آیا, اور کس طرح اسے دفنایا گیا. ہاں, عزاداران محترم,